نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، کل رات مدینہ منورہ میں مسجد نبوی شریف کے اندر جو کچھ رونما ہوا، جو واقعہ ہوا، انتہائی افسوسناک واقعہ ہے۔ دل خون کے آنسو رو رہا ہے، ہر مسلمان پریشان ہے، دل افسردہ ہے کہ جیسے شور شرابہ، ہلڑ بازی، گالم گلوچ روضہ رسول کے سامنے کیا گیا، بہت ہی افسوس ہے۔ اور ستم بالائے ستم یہ کہ اس واقعے کو، اس گالی گلوچ ہلڑ بازی کو بعض جاہل ناعاقبت اندیش فخریہ پیش کر رہے ہیں اور اس کو اپنا کارنامہ بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کر رہے ہیں۔ وائے ناکامی متاع کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا۔ حضرات گرامی، قرآن مجید کے اندر 26واں پارہ ہے، سورۃ حجرات ہے، اس کی دوسری آیت ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون۔ حضرات گرامی، اس آیت کے اندر بڑی وعید ہے، حقیقت میں بڑی وعید ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والو، یہ میرے محبوب کا روضہ ہے، میرے محبوب کی درگاہ ہے، میرے محبوب کی بارگاہ ہے، یہاں اونچی آواز سے نہ بولو، یعنی آپس میں اونچی آواز سے نہ بولو۔ اور بعض احادیث کے اندر آتا ہے کہ روضہ رسول کے قریب صلاۃ و سلام پڑھنا ہے تو وہ بھی آہستہ پڑھیں۔ تو جہاں اونچی آواز میں بولنا منع ہے، وہاں پر گالی گلوچ کرنا، ہلڑ بازی کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوار میں، آپ کی ہمسائیگی میں، لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آوازیں اونچی نہ کرو۔ اگر آوازیں اونچی کرو گے تو ہوگا کیا؟ آواز اونچی کر کے بولو گے، آپس میں ایک دوسرے کو اونچی آواز سے بلاؤ گے، یعنی گالی گلوچ کا تو یعنی گالی گلوچ تو ہے ہی آگے، گالی گلوچ کا تو سوال ہی نہیں ہے، اور یہاں تو صاف گالیاں دی گئیں۔ گالم گلوچ، ہلڑ بازی، دھکم پیل، شور شرابہ، اس کی بات نہیں ہو رہی آیت کے اندر۔ آیت کے اندر تو بات ہو رہی کہ آپس میں اگر اونچی آواز سے بولو گے تو اس کا کیا اثر ہوگا؟ ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون، کہ تمہارے سب اعمال کارت جائیں گے، ضائع جائیں گے، اور تمہیں پتہ بھی نہیں چلے۔ یعنی تم مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہے ہو، تمہاری نمازیں ضائع۔ تم مسجد نبوی میں روزہ رکھ رہے ہو، تمہارا روزہ ضائع۔ تم مسجد نبوی کے اندر قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہو، تمہاری تلاوت ضائع۔ تم مسجد نبوی کے اندر اعتکاف بیٹھے ہو، تمہارا اعتکاف ضائع۔ الغرض جو بھی نیک عمل کر رہے ہو وہ تمہارا ضائع ہے۔ کب؟ لا ترفعوا اصواتکم، اپنی آوازیں اونچی نہ کرو۔ آواز اونچی کرو گے تو تمہارے اعمال ضائع، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ تمہارے عمل ضائع ہو گئے، تمہاری نماز ضائع، تمہارا وہاں اعتکاف ضائع، تمہاری مزید عبادات ضائع۔ افسوس، صد افسوس، ایسا واقعہ رونما نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بخاری شریف کے اندر ایک حدیث ہے، حضرت صائب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں، مسجد نبوی کے اندر دو آدمی آپس میں اونچی اونچی آواز سے بات کر رہے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، انہوں نے دیکھا تو انہوں نے مجھے کنکر مارا۔ یعنی حضرت صائب بن یزید جو حدیث کے راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے آواز دے کر یوں نہیں کہا کہ اے صائب ادھر آؤ، نہیں، مجھے یوں کنکر مارا۔ میں نے مڑ کے دیکھا تو امیر المومنین حضرت عمر بن خطاب ہیں۔ میں ان کے پاس گیا، میں نے کہا جی امیر المومنین حکم۔ فرمایا کہ وہ جو سامنے دو آدمی باتیں کر رہے ہیں ان کو میرے پاس بلا۔ ان کو بلایا گیا۔ حضرت عمر نے پوچھا بھئی کہاں سے آئے ہو؟ کہنے لگے طائف سے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ نے فرمایا کہ اگر تم مدینہ منورہ کے ہوتے تو میں تمہیں سزا دیتا۔ کس بات کی سزا؟
کہ مسجد نبوی کے اندر روضہ رسول کے سامنے تم اونچی اونچی باتیں کر رہے ہو؟ یہ بڑی ادب کی جگہ ہے، بہت احترام کی جگہ ہے۔ مفتی تقی عثمانی صاحب نے بڑا عجیب جملہ کہا کل، اسی واقعے پر اپنے رد عمل کا اظہار فرما رہے تھے۔ کہنے لگے یہ ٹھیک ہے کہ یوں کہا جاتا ہے کہ مکہ کے اندر جلال ہے اور مدینہ میں جمال ہے۔ کہتے ہیں بالکل ٹھیک ہے، بھلے جلال ہو اور مدینہ میں بھلے جمال ہو، لیکن کہتے ہیں مسجد نبوی اور روضہ رسول پر آ کر آدمی کو مزید ڈر لگتا ہے کہ کہیں بے ادبی نہ ہو جائے، کہیں بے ادبی نہ ہو جائے۔ تو یہ جو کچھ بھی ہوا دل خون کے آنسو ہو رہا ہے، اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ اور افسوس بالائے افسوس یہ کہ لوگ اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، تعویلیں کر رہے ہیں اور حدود اربع مسجد نبوی کا ناپ رہے ہیں کہ جی مسجد نبوی کی حدود یہاں تک ہے، اور یہ جو ہے نعرے لگانے والے، شور شرابہ کرنے والے اس لکیر سے ادھر کھڑے ہوئے تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کو کہتے ہیں عذر گناہ بدتر از گناہ۔ ایک تو گناہ کیا اور پھر اس گناہ کے جواز میں تعویلیں پیش کر رہے ہیں کہ جی یہ گناہ نہیں ہے۔ بھائی ہو گیا ہے تو توبہ کرنی چاہیے اور اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے۔ بہرحال اس واقعے پر جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے۔ وما علیہ الا البلاغ۔